बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे। मुहर्रमुल हराम का महीना चल रहा है और आज 10 मुहर्रमुल हराम है। 10 मुहर्रमुल हराम हमें इस्लाम की तारीख़ का सबसे बड़ा अफसोसनाक वाक़या याद दिलाता है। आज के दिन हमारे नबी के नवासे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बेजुर्म व ख़ता बहुत बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया। यहाँ मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि हुसैन सिर्फ शिया या सुन्नी के इमाम नहीं हैं, बल्कि इमाम हुसैन पूरी इंसानियत, पूरी दुनिया के लिए रहनुमा हैं। इसमें मज़हब, फ़िरका, मसलक की कोई कैद नहीं है। इमाम हुसैन इंसानियत के तक़द्दुस का नाम है। मुहर्रमुल हराम का महीना हमें बहुत ही अलमनाक वाक़े की याद दिलाता है और बिलख़ुसूस 10 मुहर्रमुल हराम के दिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने नाना के दीन की खातिर बहुत बड़ी कुर्बानी देकर उन्होंने हमारे लिए एक मिसाल कायम कर दी कि हमें सर कटवाना मंजूर है लेकिन बातिल के आगे झुकना मंजूर नहीं है। ये ऐसी कुर्बानी है कि जिसके बारे में सुनकर या जिसके बारे में बयान करके हमारे दिल लरज़ जाते हैं, रूह कांप जाती है। और मैं समझती हूँ कि ये जंग नहीं थी, ये जुल्म था। क्योंकि तारीख़ की किताबें उठा कर देख लें, किसी जंग में औरतें या बच्चे नहीं गए और इस जंग में औरतों और बच्चों के साथ इस तरह से जुल्म किया गया है कि 6 माह के मासूम अली असगर जैसे बच्चे पर रहम न किया गया। पानी की 2 बूंद की खातिर के बजाय सनसनाता हुआ तीर अली असगर के गले को चीरता हुआ आर पार हो गया। और यहाँ इस्लाम की वो पाकबाज, पर्दादार, शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाली औरतें थीं। ये वो औरतें थीं कि जिन्होंने इस्लाम के नेक और पारसा मर्दों से पर्दा किया और इन औरतों को अपनों ने कभी नज़र उठा कर नहीं देखा था। इनको बेरिदा और बेचादर, बग़ैर पर्दे के यजीद लाइन के दरबार में पेश किया जाता रहा और उनसे सवाल जवाब होते रहे। आले रसूल की बेहुरमती होती रही। ये जंग नहीं थी। मैं कहती हूँ ये एक ऐसा जुल्म है, ये एक ऐसी दास्तान है कि जिसको जितनी बार हम पढ़ते हैं तो बिल्कुल ऐसा महसूस होता है कि जैसे ये वाक़या आज ही रोनुमा हुआ है। और इतने सालों के बाद भी जब ये वाक़या करबला का ज़िक्र होता है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को याद किया जाता है तो अली असगर की कुर्बानी, बीबी फ़ातिमा ज़हरा की आले रसूल के साथ जो जुल्म किया गया, जब इसके बारे में बात करते हैं तो एक मुसलमान होने के नाते हम पर लर्ज़ा तारी हो जाता है। ये कैसा अलमिया था, ये कैसे मुसलमान थे, ये कैसे लोग थे कि जिन्होंने आले रसूल के साथ इस तरह से जुल्म व तशद्दुद किया और इन्हें झुटलाते रहे। इन्हें खौफ ना आया कि हमारे नबी की आल हैं और इनके साथ जो हम जुल्म कर रहे हैं, बरोज़े क़यामत अल्लाह ताला के हज़ूर जब हम हाज़िर होंगे तो अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या जवाब देंगे। और हमने अपने आपकी जो आले पाक के साथ सलूक किया है, ये क्यों किया था, इनका क्या जुर्म था, क्या ख़ता थी इनकी। यहाँ पे मैं आपको एक और बात बताऊं कि ये जो करबला की जंग थी, ये कोई इक़्तिदार की जंग नहीं थी, ये कोई ज़ाती दुश्मनी की खातिर जंग नहीं लड़ी गई, बल्कि ये इस्लाम को बचाने के लिए हुसैन अलैहिस्सलाम अपने नाना का दीन, अपने नाना की शरीयत को बचाने के लिए अपना ख़ानदान, अपने बच्चे, अपने दोस्त अहबाब, अपने भाई, अपने जवान बेटे, अपना सब कुछ हत्ता के ख़ुद को पेश कर दिया कि हमें इस्लाम में किसी किस्म की कोई रद्दो बदल मंजूर नहीं है। क्योंकि यहाँ यजीद लाइन इब्न लाइन ने हलाल को हराम करार दिया और हराम को हलाल कर दिया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ज़बरदस्ती बैत करने के लिए मजबूर किया गया तो इमाम हुसैन हक़ पर डट गए।
7 محرم حرام کو امام حسین علیہ السلام پر پانی بند کر دیا گیا۔ نہر فرات پر شمر لین کے پہرے دار اس طرح سے تعینات کر دیے گئے کہ ایک بوند بھی حسینی قافلے تک یا حسین کے خیام تک نہ پہنچے، اور انہیں 3 دن بھوکا اور پیاسا رکھا گیا، اور ہمارے امام حسین علیہ السلام بھوکے پیاسے جنگ لڑتے رہے۔ گرمی کی شدت، صحرا میں تپتی ریت کے اوپر اپنے اصحاب، اپنے بیٹوں کو شہید ہوتا دیکھتے رہے، اپنی عورتوں کو، اپنی بیٹیوں کو یار و مددگار بے آسرا ہوتے دیکھتے رہے، زخموں سے چور، تھکن سے برا حال، پورا دن کے تھکے ہوئے لاشیں اٹھا اٹھا کر ایک وہ کیسی کیفیت ہوگی امام حسین عالی مقام کی کہ اس کے باوجود حضرت امام حسین نے نماز عصر کے ٹائم حالت سجدہ میں اپنا سر قلم کروا کر ایک ایسی مثال قائم کر دی کہ حق کی خاطر مر جانا منظور ہے مگر جھکنا منظور نہیں ہے۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے جب 10 محرم الحرام کے دن سورج طلوع ہوتا ہے اور نماز عصر تک مسلمانوں پر عجیب سی بے چینی طاری رہتی ہے، اور اس طرح سے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے یہ کربلا کا واقعہ آج ہی رونما ہوا ہو، اور نماز عصر تک ایک عجیب احساس ہوتا ہے کہ ہمارے مظلوم امام، ہمارے رہنما، ہمارے نبی کے نواسے، ہمارے نبی کی آل، ہمارے نبی کی بیٹیوں کے ساتھ کس طرح سے ظلم ہوتا رہا۔ یہ کیسا خوفناک دن تھا 10 محرم کا کہ ہمارے نبی کا گھرانہ اجڑ گیا۔ امام حسین علیہ السلام اپنے نانا کا دین بچاتے بچاتے سب کچھ لٹا بیٹھے، اور مقصد حسین کو سامنے رکھتے ہوئے میں آپ لوگوں سے یہ عرض کروں گی کہ اپنی زندگی کو شریعت کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں، اپنے بچوں کو بتائیں کہ اسلام کیا ہے، مقصد حسین کیا ہے۔ انتہائی افسوس کے ساتھ یہاں پہ میں آپ لوگوں سے ایک بات کہوں گی، اکثر گھروں میں نے دیکھا ہے، ہر گھرانہ ایسا نہیں ہے، یہاں بہت سارے دیندار گھرانے ہیں، بہت سارے نیک لوگ ہیں جنہیں دیکھ کر اسلام کی اور شریعت کی ایک مثال نظر آتی ہے۔ میں ان گھروں کی بات کر رہی ہوں کہ جن گھروں میں قرآن پاک الماریوں کی زینت بنے ہوئے ہیں۔ سال 6 مہینے کے بعد جب گھروں کی صفائی ہوتی ہے تو قرآن پاک کو اتارا جاتا ہے، اسے ڈسٹ صاف کر کے، غلاف اتار کے، اس کو دھو کر دوبارہ نئے سرے سے قرآن پاک پر چڑھا کر الماری میں سجا دیا جاتا ہے، اور تو باخدا اپنے گھروں کو قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ روشن کریں، اپنے گھروں میں قرآن پاک کی تلاوت کی روٹین بنائیں، اپنے بچوں کو اسلام کے بارے میں بتائیں، مقصد حسین کے بارے میں بتائیں، 10 محرم الحرام کے یہ اس خوفناک سانحہ کے بارے میں اپنے بچوں کو بتائیں، اور حسین کی قربانی کا مقصد کیا تھا۔ امام حسین علیہ السلام کی پیاس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے گھروں کی چھتوں پر ٹھنڈا پانی رکھیں، اپنے گھروں میں جو سایہ دار درخت ہیں ان کے نیچے پانی رکھیں، اور اپنے گھروں کے باہر ٹھنڈے پانی کے گھڑے رکھیں تاکہ گزرنے والے مسافر پانی پئیں، اور مقصد حسین کو سامنے رکھتے ہوئے نماز کو قائم کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں۔ محرم الحرام کا مہینہ ہے تو زیادہ سے زیادہ درود پاک کا نذرانہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کو تحفتاً ہدیتاً پیش کریں، اور دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور بروز محشر جب ہم اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوں تو ہمارا جو نامہ اعمال ہے وہ ہمارے دائیں ہاتھ میں دیا جائے، ہمارے سر ندامت سے جھکے ہوئے نہ ہوں، ہماری آنکھیں شرمسار نہ ہوں، ہمیں اس بات کا خوف نہ ہو کہ اب ہمارے ساتھ انجام ہمارا کیا ہوگا بروز قیامت، جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش ہوں، تو ہمیں اس بات کا اطمینان ہو کہ اگر امام حسین علیہ السلام نے ہمارے نبی کے دین کو بچا کر ہم تک پہنچایا تو ہم نے دین پر عمل کر کے اپنی دنیا و آخرت کو سنوارا اور سرخرو ہوئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بروز قیامت جب اللہ تعالیٰ کے حضور ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اصحاب اور ان کی
آل اولاد کے سامنے حاضر ہوں تو فخر سے کہہ سکیں کہ ہم ہیں امت محمدیہ، کہ ہم نے محمد کی امت ہونے کے ناطے اپنے نبی کی شریعت کو اپنایا اور اپنے نبی کی شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کیا۔ ہم یہاں بھی سرخرو ہوئے، ہم دنیا میں بھی سرخرو تھے۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائیں اور ہمیں حق کو سمجھنے کی، شریعت کو سمجھنے کی، قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کریں تاکہ میری نیو آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ آپ سے ملوں گی نیو ویڈیو میں نیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔